बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मरने के बाद क्या होगा के दर्स में हम लोग चल रहे हैं, जिसमें हम अहवाल बरज़ख की दुनिया में हम लोग चल रहे हैं। हमने बहुत सारी चीज़ें भी सुनी अब तक के। आज हम सुनेंगे कि शहीदों से अल्लाह का खिताब कैसा होगा, कि अल्लाह शहीदों से किस तरह से खिताब फरमाएंगे, यानी कि बात करेंगे। चलिए सुनते हैं। हज़रत मसरूक़ ताबई रहमतुल्लाह अलैह रिवायत करते हैं कि हमने हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु से इस आयत की तफसीर पूछी। वला तसबन्नल्लज़ीना कुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवाता वल अहयाउन इंद रब्बिहिम युरज़क़ून, जिसका तर्जुमा है, और जो लोग अल्लाह की राह में कत्ल किए गए उनको मुर्दा मत समझो, बल्कि वह ज़िंदा हैं, अपने रब के करीबी लोग हैं, उनको रोज़ी मिलती है। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि हम इसकी तफसीर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मालूम कर चुके हैं। फिर फरमाया कि शहीद की हरे रंग के परिंदों के पोटों में होगी। शहीद की रूहें हरे रंग के परिंदों के पोटों में होगी। उनके लिए अर्श इलाही के नीचे कंदिल लटके हुए हैं। उनके लिए अर्श इलाही, जो अल्लाह का अर्श है, जिस पर अल्लाह हैं, ताब वहाँ पे तशरीफ़ रखे हुए हैं, तो उनके नीचे कंदिल लटकी हुई है, जिसके कंदिलों के अंदर हरे रंग के परिंदों के पोटे होंगे, जिनके अंदर उनकी शहीदों की रूहें होंगी। वे जहाँ चाहें जन्नत में चलती फिरती है, फिर इन कंदिलों में आकर ठहर जाती है। अल्लाह ताला ने उनसे फरमाया कि तुम कुछ चाहते हो। उन्होंने अर्ज़ किया कि हम क्या चाहें, हालांकि जहाँ चाहते हैं जन्नत में चलते फिरते हैं। चुनाचे 3 बार खुदा ने उनसे यही सवाल व जवाब फरमाया। सो अब उन्होंने ये समझ लिया कि जब तक हम जवाब न देंगे सवाल होता ही रहेगा। तो उन्होंने ये अर्ज़ किया कि हम ये चाहते हैं कि हमारे रूहें हमारे जिस्म में वापस कर दी जाएं, यहाँ तक कि हम दोबारा तेरी राह में कत्ल कर दिए जाएं। यह कौन कह रहा है भाई? जो रूहें, किसकी रूहें? शहीदों की रूहें, जिसका मकाम हम देख चुके हैं अल्लाह के खिताब पर बार बार पूछने पर, बार बार इशराब करने पर कि हम क्या जवाब दें। बोले जब तक कि अल्लाह को हम जवाब नहीं देंगे तो हल हमसे पूछते ही रहेंगे। तो उन्होंने क्या कहा कि अगर आप चाहते हैं तो हमको फिर से दुनिया के अंदर उसी बदन के अंदर हमारी रूहें वापस लौटा दी जाएं, हम वापस से आपकी राह में, यानी अल्लाह की राह में अपने आप को कत्ल करके शहीद हो जाएं। जब दुनिया के परवरदिगार ने उनसे मालूम कर लिया कि उनको कोई ज़रूरत नहीं, तो छोड़ दिए गए और फिर उनसे सवाल नहीं किया गया। यानी वहाँ कोई चीज़ उन्होंने तलब न की, और सवाल किया तो दुनिया में वापसी का सवाल किया, जो कानून के ख़िलाफ़ है, इसलिए फिर उनसे सवाल न किया गया। ये मुस्लिम शरीफ की रिवायत है जो आपने सुनी है। चलिए आगे सुनते हैं कि रूहों का हरे परिंदों के पोटों में होना शहीदों के साथ खास नहीं है, बल्कि दूसरे मोमिनों की रूहें भी उन परिंदों के पोटों में जन्नत की सैर करती है। जैसा कि हज़रत काब बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्ना अरवाहुल मुमिनीना फ़ी तैरिन खुज़र तालुकु बिशजरिल जन्ना। ये मिशकात शरीफ की हदीस का मफ़हूम है, जिसका तर्जुमा कि बिलाशुबा ईमान वालों की रूहें
ہرے پرندوں کے اندر ہوتی ہے جو جنت کے پیڑوں سے کھاتی پیتی ہیں۔ ملا علی کلی رحمۃ اللہ علیہ مرکات شرح مشکات میں فرماتے ہیں کہ ایک حدیث میں ہے کہ بلا شبہ ایمان والوں کی روحیں پرندوں کے پوٹوں میں جنت کے پھل کھاتی ہیں اور پانی پیتی پھرتی ہیں اور عرش کے نیچے سونے کے قندیلوں میں آرام فرماتی ہے۔ شہادت کی تکلیف ایک چینٹی کے برابر ہوگی، یہ انشاءاللہ اس سے ہم کو معلوم پڑے گا آگے والی حدیث سے۔ چلیے سنتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شہید قتل ہونے کی تکلیف بس اتنی ہی محسوس کرتا ہے جیسے تم چینٹی کے کانٹے کی تکلیف محسوس کرتے ہو۔ اللہ ہم سب کو جو ہے اس کا امیدوار بناوے کہ ہم بھی شہیدوں کی طرح اللہ کے پاس جائیں اور ہماری بھی تکلیفیں ایسی ہی جو ہم کو لگے جیسے کہ جب ہماری روحیں نکلی جائے تو جیسے گویا کہ ایک چینٹی کاٹ رہی ہے۔ اب آگے دیکھتے ہیں کہ قبر کے عذاب کی کیا تفصیلات ہیں، کہ قبر کے عذاب کیسے ہوں گے، کیا ہوگا۔ چلیے سنتے ہیں کہ اہل جماعت سنت والجماعت کے عقیدے میں قبر کا عذاب حق ہے۔ جس طرح صالح یعنی کہ نیک بھلے ایمان والوں کو قبر میں آرام ملتا ہے اور خوشی کے ساتھ قیامت تک رہنا ہوتا ہے، اسی طرح کافروں اور بدکاروں کو قبر میں عذاب ہوتا ہے۔ بہت سی حدیثوں میں یہ بات ثابت ہوتی ہے۔ چلیے آگے سنتے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس ایک یہودی عورت آئی اور اس نے ان کے سامنے قبر کے عذاب کا ذکر کیا اور کہا کہ وَأَعَاذَكِ اللَّهُ مِنْ عَذَابِ الْقَبْرِ، یعنی مجھے اللہ قبر کے عذاب سے پناہ میں رکھیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے بارے میں سوال کیا تو آپ نے فرمایا نہ تم عذاب القبر حق، نعم عذاب القبر حق، یعنی ہاں قبر کا عذاب حق ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ اس کے بعد حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی نماز پڑھتے قبر کے عذاب سے ضرور اللہ کی پناہ مانگتے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ جب کسی قبر کے پاس کھڑے ہوتے تو اتنا روتے کہ داڑھی مبارک تر ہو جاتی تھی۔ سوال کیا گیا کہ آپ جنت و دوزخ کے ذکر یعنی کر کے نہیں روتے اور قبر کو دیکھ کر اتنا روتے ہیں؟ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے جواب دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ بے شک قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہیں، سو اگر اس سے نجات پا گیا، اس سے بچ گیا تو اس کے بعد کی منزلیں اس سے زیادہ آسان ہیں، اور اگر اس سے نجات نہ پائی تو اس کے بعد کی آنے والی منزلیں اس سے زیادہ سخت ہیں۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرماوے اور ہم سب کو پہلی منزل ہم کو گزارنی ہے، ہم سب کو اس پہلی منزل سے گزرنا ہے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے کہ ہماری پہلی منزل ہمارے لیے آسان کر دے۔ قبر میں عذاب دینے والے اضلاع کیسے ہوں گے؟ چلیے سنتے ہیں کہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قبر میں کافر پر ضرور 99 اضلاع مقرر کر دیے جاتے ہیں جو قیامت تک اس سے ڈستے رہتے ہیں۔ قیامت تک قبر کے اندر ہی ڈستے رہیں گے اس کو، اور ایک دو نہیں میرے دوستو بزرگوں، 99 اضلاع۔ ان کے زہر کا یہ حال ہے کہ اگر ان میں سے ایک بھی زمین پر پھونکار مار دے تو زمین بالکل سبز نہ اگائے، یعنی ان کے زہر کا یہ اثر ہے کہ ان میں سے ایک اژدہا بھی اگر ایک بار زمین پہ پھونکار مار دے تو اس
کہ زہر کے اثر سے زمین میں گھاس کا ایک تنکا بھی اگنے کے قابل نہ رہے۔ آج کے لڑائی کے سامان جیسے ایٹم بم وغیرہ دیکھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد ہے کہ سمجھنے کے لیے ذرا بھی جھجک محسوس کرنے کی کوئی گنجائش نہیں رہتی۔ اللہ ہم سب کو اس کو سمجھنے کو اور ہماری ذہنوں میں حمل پر ہمیشہ رکھنے کو اس کو آسان کر دے، تاکہ ہم ہماری زندگیوں کو اللہ کے مرضی کے مطابق گزارنے والے بن جاوے، اور جو طریقہ ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بتایا ہے وہ ہم اسی طرح اپنی زندگی گزاریں اور اللہ کے پاس جائیں اور اللہ کے نبی کے پاس یہ چہرہ لے کر کے ہم جانے والے بن جائیں۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین یا رب العالمین۔